السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، سردیوں کی آمد ہے، بلکہ سردیاں جو ہیں وہ شروع ہو چکی ہیں۔ سردیوں سے زیادہ سب سے زیادہ جو متاثر ہوتے ہیں وہ بچے ہوتے ہیں۔ تو بچے اگر سب سے پہلے تو بچوں کو نزلہ لگتا ہے، نزلہ اگر ان کا جلدی ٹھیک نہ ہو تو اگلا جو سٹیپ ہے وہ کھانسی ہوتی ہے، اور بعض بچوں کو ایسی لمبی کھانسی ہو جاتی ہے، بیچارے جو ہیں وہ بہت مسئلہ پیدا ہوتا ہے۔ تو اگر بچہ چھوٹا ہو بڑا ہو، اس کے لیے دوائی ہے میفائٹس۔ یہ دو دو قطرے آپ نے بچوں کو دینے ہیں۔ چھوٹا بچہ ہے تو چینی میں ڈال کر دینے، بڑا ہے تو تھوڑا پانی اس میں ڈال کر دینے۔ دن میں 3 مرتبہ، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کتنی جلدی جو ہے اسے افاقہ ہوگا۔ تو دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، شیئر کریں، دوستوں کو بتائیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، زندگی باقی، ملاقات باقی، انشاءاللہ بہتر زندگی پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔